جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ پنجاب کالج ظفروال کی آیا کو رب کریم نے عمرہ کی سعادت سے نوازا ہے۔ پرنسپل پنجاب کالج ظفروال اور تمام اساتذہ و کالج انتظامیہ کی موجودگی میں دعائے خیر کی گئی۔ ان کے کامیاب سفر، امت مسلمہ اور طلبہ و طالبات کی کامیابی کے لیے دعا کرائی گئی۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم تمام امت مسلمہ جو اس سعادت سے محروم ہیں، ان تمام کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ رانا محمد یوسف، مشرق نیوز، ظفروال۔